بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساری تعریفیں ذات واجب الوجود کے لیے اور درود و سلام اس کے مقرب ترین بندوں پر. مسلمانان عالم کو ماہ مبارک رمضان کی تہنیت اور تبریک پیش کرتے ہوئے عالم اسلام کے لیے آغاز ہی میں دست بدعا ہوں کہ پروردگار بواسطہ سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلمانوں کو متحد فرما، مملکت کو مستحکم فرما. عزیزان محترم، یہ وہ ماہ مبارک ہے کہ جس کی فضیلتوں سے دنیا واقف ہے. یہ مہینہ رحمت کا مہینہ ہے، یہ مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے، یہ مہینہ سعادت کا مہینہ ہے، یہ مہینہ غیر مترقبہ نعمت ہائے الہی کا مہینہ ہے. اس کا اندازہ اسی صورت میں لگایا جا سکتا ہے کہ جب انسان اپنے رشتے کو قرآن مجید سے استوار کرے، اپنے ناطے کو بیان کریم سے مربوط کرے. یہ اسی صورت میں ممکن ہے کہ جب انسان مطالب قرآن کی صحیح تفہیم کر سکے. اس سے بہتر موقع اور کیا انسانی زندگی میں آ سکتا ہے کہ ہم اس ماہ مبارک کی سعادتوں برکتوں کو سمیٹنے کے لیے خود موجود ہیں. عزیزان محترم، قرآن مجید کے مطالب کے بیان کے سلسلے میں یہ پہلی تقریر ہے، لیکن اس پہلی ہی تقریر میں جو اہم ترین مسئلہ میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں اور گوش گزار کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم اپنے تمام تر علم و آگہی کے پس منظر کے ساتھ قرآن پر یقین کامل رکھیں، قرآنی تفہیم کو سمجھنے کی کوشش کریں، قرآن کے تعلق سے اپنے آپ کو زندہ رہنے کے لیے آمادہ کریں. یہ ایک ایسی صورت ہے کہ جس میں اگر میں یہ کہوں کہ مسلمان کے لیے لازم ہے کہ وہ مطالب قرآن پر نظر رکھے، مگر مطالب قرآن پر نظر رکھتے ہوئے مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ یہ وہ قرآن ہے کہ جس نے تمام مسائل کا حل پیش کیا ہے، یہاں تک کہ ہلال رمضان ہو یا ہلال محرم ہو، اس مسئلے کی طرف بھی توجہ دلائی ہے اور یہ کہنے کی کوشش کی ہے کہ دیکھو، اپنے آپ کو جب کبھی تحصیل علم کے لیے آمادہ کرو تو قرآن سے اپنے رشتے کو قطعاً ختم نہ کرنا. اسی لیے سورہ بقرہ نے بڑی ہی صراحت کے ساتھ اور بڑی ہی وضاحت کے ساتھ اس مسئلے کی طرف توجہ دلائی ہے. آ کے سرکار رسالت مآب کی خدمت میں پوچھنے والے پوچھا کرتے تھے، یسألونک عن الأهلۃ قل ہی مواقیت للناس والحج، کہنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ دیکھو، یاد رکھو کہ سوال اس سے کیا جائے گا جو اہل علم ہو، سوال اس سے کیا جائے گا جو اہل فکر ہو، سوال اس سے کیا جائے گا جو اہل تدبر و تذکر ہو. ایسی صورت میں ملت مسلمہ کے پاس کوئی اور مثال ہی نہیں تھی سوا سرکار رسالت مآب کے، اور اس دین نے جو دین اسلام ہے ایک